اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں ڈاکٹر عبد المنان، ہومیو فزیشن۔ آج ہم بات کریں گے برہمی مدر ٹینچر کے متعلق، جو ہمارے جسم میں کہاں پہ اثر کرتا ہے اور اس کے کیا کیا فائدے ہیں اور اس کو لینے کا طریقہ کار کیا ہے اور اس کو ہم کو کتنی دیر تک لینا ہے اور کس وجہ سے لینا ہے، تو اس کے بارے میں آج ہم بات کریں گے۔ تو براہمی جو ہے ایک پلانٹ کنگڈم کی میڈیسن ہے، یہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے۔ یہ آیورویدک میں بھی یوز ہوتی ہے اور ہومیوپیتھک میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ یہ ہمارے جسم پہ اثر کہاں پہ کرتی ہے۔ یہ براہمی مدر ٹینچر ہمارے جسم میں برین میں جا کر اثر کرتی ہے اور ہمارے دماغ میں یہ اثر کرتی ہے۔ دماغ میں جو برین سیل ہوتے ہیں، جو نرو سیل ہوتے ہیں، ان کو جا کے یہ اسٹیمولیٹ کرتی ہے، جس سے ہماری برین میں جو میموری پاور ہے وہ بڑھ جاتی ہے، اور میموری پاور کو بڑھانے کے لیے یہ بہت ایفیکٹیو ہے۔ اگر آپ کو یادداشت جو ہے وہ کمزور ہے، اگر آپ کو بھول جانے کی عادت پڑ گئی ہے، تو آپ کو یہ میڈیسن لینی چاہیے، جو بہت ہی ایفیکٹیو میڈیسن ہوتی ہے اگر آپ کی یادداشت کمزور ہو رہی ہو۔ تو جو براہمی کو اگر آپ لیتے ہیں تو ہمارے جسم میں یہ ٹیومر سیل کو بھی، جو ہمارے جسم میں جو ٹیومر ہو جاتا ہے اس کو گلانے کے لیے بھی بہت افیکٹو ہے۔ اور اگر آپ بہت جلدی چیزوں کو بھول جاتے ہیں تو بہت ہی افیکٹو ہے۔ جیسے اگر آپ کسی کو چابی کہیں رکھی ہوئی ہے تو رکھ کے بھول جاتے ہیں، یا بچے ہیں وہ اگر اسٹڈی کرتے ہیں تو اسٹڈی کرتے ان کو بھول جاتا ہے کہ انہوں نے کیا پڑھا ہے، پیچھے کیا پڑھا تھا، اور ان کو اسٹڈی کی اگر ان کو دھیان نہیں ہے اسٹڈی پہ، تو بھی یہ میڈیسن لینی چاہیے۔ یہ اس میں بھی بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ووپنگ کف کا مسئلہ ہے اور بہت زیادہ دیر سے آپ کو یہ مسئلہ ہے، یعنی اگر آپ کو کھانسی اس طرح کی آتی ہے کہ آپ کے گلے میں کوئی چیز اس طرح محسوس ہوتی ہے، آپ اس طرح کھانستے ہیں کہ ایسے خوشے کھانسی میں اچانک کھانستا ہے، تو اس کو ہم ووپنگ کف بولتے ہیں۔ تو اگر آپ کو کوئی بھی میڈیسن اس پہ اثر نہیں کر رہی، آپ نے بہت ساری میڈیسن استعمال لی ہیں، چاہے ایلوپیتھی ہے، چاہے آیورویدک ہے، چاہے ہومیوپیتھک ہے، تو آپ یہ میڈیسن لیں تو آپ کا یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر ہمارے جسم میں ایچ بی کم ہو جاتی ہے، جیسے انیمیا کی کمی ہو جاتی ہے، یعنی خون کی کمی ہو جاتی ہے، اور آپ کو چکر آتا ہے، آپ کو سستی رہتی ہے، آپ کو کمزوری فیل ہوتی ہے، تو بھی یہ میڈیسن آپ لیں گے تو بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاؤں میں کریمپس پڑتے ہیں، کھچاؤ بڑھتا ہے اگر آپ کے پاؤں میں، تو بھی آپ یہ میڈیسن لیں گے تو بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے۔ اگر ملیریا کے بعد یا کسی بہت زیادہ خطرناک کرونک بیماری کے بعد اگر آپ کی سپلین بڑھ جائے، تو بھی آپ یہ میڈیسن لیں گے تو بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر مرغی کا آپ کو دورہ پڑتا ہے، یا مرغی آپ کو مسئلہ، مرغی ایپیلیپسی کا مسئلہ ہے، تو بھی یہ میڈیسن آپ لیں گے تو بہت ہی افیکٹو ہے۔ خاص کر برین ٹیومر میں بھی یہ بہت افیکٹو ہے۔ آج کل برین ٹیومر کا مسئلہ بہت عام ہو چکا ہے، تو برین ٹیومر کے مسئلے میں بھی آپ یہ لیں گے تو بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے، اور یادداشت کو بہتر بنانے کے لیے بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے، اور یادداشت کو بڑھانے میں بھی بہت افیکٹو میڈیسن ہوتی ہے۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ یہ تھا آج کا ویڈیو برہمی مدر ٹینچر کے متعلق۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اگر کسی نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں، تاکہ نئے آنے والی ویڈیو میں آپ کو آنے کا موقع ملے اور نیا کوئی سیکھنے کا موقع ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔